السلام علیکم ناظرین، کے پی این نیوز چینل میں آپ تمام کا تہہ دل سے استقبال ہے۔ آئیے آج کی اہم خبر پر نظر ڈالتے ہیں۔ شاہین گروپ آف انسٹیٹیوشنز پریزنٹس شاہین اکیڈمی ان حیدرآباد۔ اوتھینٹیسٹی آف ریزلٹ از آر اسٹرینتھ۔ دا کورسز آفرڈ فار ایم پی سی اسٹوڈنٹس آر آئی آئی ٹی، جے ای اینڈ نیٹ کوچنگ فار بائی پی سی اسٹوڈنٹس۔ ایکسلنٹ اینڈ ایکسپیرینسڈ فیکلٹی آف 20 پلس ایئرز۔ ڈسپلنڈ، کلین اینڈ گڈ ہاسٹل کیمپس فار دا اسٹوڈنٹس۔ Admissions are open at our branches in Malakpet, Masabtank and Aramgarh in Hyderabad. Hurry up! NEET Crash Course starts from 20th March 2020. Main aaj Telangana janta ko mere aur se sarkar ke aur se dhanyawad deta hu, isliye ki unhone karyakram ki safalata 100% success banaya. Main unko bahut bahut aabhari hu, dhanyawad deta hu. Isi prakar se aaj se hamare ko international flights band ho gaye, پورے پورٹس بھی کلوز ہو گئے۔ انٹرنیشنلی آنے والے یاتری اب ہمارے راج میں نہیں آئیں گے، تو ہم اس سے بچ گئے، وہ پیڑا سے ہم آج بچ گئے۔ اب اندر جو ہے، جو آئے ہوئے لوگ ہیں، ان سے ہم کو بچا لینا ہے۔ یہ بیماری نہ پھیلے یہ قدم سرکار لے رہی ہے، اسی لیے 31 مارچ تک اس لاک آؤٹ کو پورے راج بھر میں ہم لوگ ایکسٹینڈ کر رہے ہیں۔ آج جس پرکار سے جنتا نے سہیوگ دیا ہے، نینترن کیا ہے، اپنے آپ کو نمنترن میں رکھا ہے، گھر کو سیمت کیا ہے، اسی پرکار سے ایک اور ہفتہ آپ گھر میں ہی سیمت رہے، 5 لوگوں سے زیادہ باہر نہیں آ سکتے۔ سویدھاؤں کے لیے جو دینا چاہیے وہ پورے بدوبست ہمارے سرکار کی طرف سے پوری اپلبدھیاں ہوں گے۔ ایسینشیل کموڈیٹیز بھی، ہیلتھ سروسز بھی، ایمرجنسی سروسز بھی، جو کچھ بھی چاہیے وہ پورے آپ کے پاس آئیں گے۔ آپ کو کوئی چنتا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ غریب جنتا کے لیے جو ہمارے پاس 87 لاکھ کے اوپر وائٹ ریشن کارڈ ہے، ان کے سویدھا کے لیے ایک 12 کلو چاول اور ایک 1500 روپئے ایک مہینے کا ریشن جو ہے ان کو فری میں، مفت میں دیا جا رہا ہے۔ وہ سبھی لوگوں کو کچھ ہی دنوں میں، اگلا 2-4 دنوں میں، 5 دن کے اندر سبھی کو پہنچا دیا جائے گا۔ جو ڈیلر ویوستھا ہے ہمارا، وہ پکا ویوستھا ہے، پی ڈی ایس ویوستھا، اس ویوستھا کے ذریعے پہنچائیں گے۔ جہاں ضرورت پڑتا ہے اربن ایریاز میں، وہاں تھوڑا جی ایچ ایم سی سے یا بلدیا سے بھی ہم سہیوگ لیں گے، کسی بھی ایک پرکار سے یہ پورا ان کے ہاتھ پہنچا دیں گے۔ ان کے ایڈریسز، پورے ریشن کارڈ کا پورا ہمارے پاس ڈیٹیل ہے، لہذا ان تک وہ ہاتھ پہنچا دیں گے۔ اس فیسلٹی کو لے کے پبلک گھر کو سیمت رہے اور اپنے آپ کو بچا لے، سماج کو بھی بچائے۔ دھنیہ واد۔ A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب، جو کہ بالکل آبادی سے لگا ہوا، بینگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر، بی ٹی روڈ سے لگا ہوا، تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ۔ A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔ آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں۔ آفس ایٹ پلر نمبر 235، اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔